बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे 5वीं जमात की किताब इस्लामियात का बाब नंबर 2। बाब नंबर 2 है ईमानियात। आज का हमारा टॉपिक है आखिरत। आखिरत के बारे में पहले हमें ये जानना होगा कि आखिरत किसे कहते हैं। इस सबक की तकमील पर बच्चे इस काबिल हो सकेंगे कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में अकीदा आखिरत के मायने और मफ़हूम को जान सकें। यानी जब बच्चे ये सबक ख़त्म करेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि आखिरत किसे कहते हैं और अकीदा आखिरत किसे कहते हैं। आखिरत और क़यामत के तसव्वुर को समझ सकेंगे और आखिरत का दुनिया के साथ ताल्लुक़ उसको भी समझ सकेंगे। अकीदा आखिरत के असरात से आगाही हासिल करेंगे। यानी अकीदा आखिरत, जब हमारा ईमान आखिरत पर मजबूत हो जाए तो उसके क्या असरात हमारी ज़िंदगी पर पड़ सकते हैं, इस चीज़ को भी स्टूडेंट्स जान सकेंगे। और आखिरत में जवाबदेही का एहसास अपनाते हुए नेक अमल की तरफ राग़ब हो सकेंगे। यानी जब बच्चों को ये पता चलेगा कि जब हमने आखिरत में अपने अमाल का जवाबदेह होना है, अल्लाह ताला को अपने सारे अमाल के बारे में हमने हिसाब किताब देना है, तो वो नेक अमल करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला तदरीसी मकसद ये है पढ़ने का कि आखिरत के मायने जान सकें। आखिरत के मायने हैं बच्चों बाद में आने वाली। सवाल ये है कि आपसे पूछा जाए कि आखिरत से क्या मुराद है, तो जवाब ये है कि आखिरत से मुराद दुनिया के बाद शुरू होने वाली ज़िंदगी है। और बच्चों, ये ज़िंदगी ऐसी है कि जो कभी भी ख़त्म नहीं होती। दुनिया की ज़िंदगी ने एक दिन ख़त्म हो जाना है, लेकिन आखिरत की ज़िंदगी हमेशा के लिए है, जिसके बाद अल्लाह ताला दुनिया के तमाम इंसानों को दोबारा ज़िंदा करेंगे और फिर एक जगह पर जमा करेंगे। इस दिन इनके अच्छे और बुरे अमाल का पूरा बदला दिया जाएगा। इसे क़यामत का दिन कहते हैं। तो बच्चों, आपसे जब ये पूछा जाए कि क़यामत का दिन किसे कहते हैं, तो आप इसका जवाब ये दे सकते हैं कि जिस दिन अच्छे और बुरे अमाल का पूरा बदला दिया जाएगा, वो दिन क़यामत का दिन कहलाता है। क़यामत के दिन के बारे में फरमाने इलाही है और आखिरत का यकीन रखते हैं। कौन लोग आखिरत का यकीन रखते हैं? ईमान वाले आखिरत का यकीन रखते हैं। प्यारे बच्चों, इस दुनिया में लातादाद इंसान ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। बेशुमार हैवानात हैं, चरिंद परिंद हशरात पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। हर जानदार अपने काम में मसरूफ़ है। हर शख्स ज़िंदगी की दौड़ में मसरूफ़ है। यानी हर शख्स सुबह से उठता है और शाम तक वो मसरूफ़ रहता है सिर्फ़ ज़िंदगी की चीज़ों को हासिल करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए, खाने पीने के लिए, अपनी आसाइशों के लिए। इस तरह ज़िंदगी में हर तरफ रौनक और चहल पहल नज़र आ रही है। लेकिन ज़िंदगी दुनिया की तो बस एक खेल कूद है। ये खेल कूद हमेशा नहीं रहेगा। एक वक्त ऐसा आएगा जब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम शोर फूंकेंगे, यानी तेज़ आवाज़ आएगी, एक चीख की आवाज़ आएगी। तो अल्लाह के हुक्म से वो ये चीख की आवाज़ पैदा करेंगे, तो ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी और दरिया, नदी, नाले और समंदर खुश्क हो जाएंगे। और बच्चों, वो एक ऐसा दिन होगा जब पहाड़ एक दूसरे से टकरा कर टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। सूरज, चाँद, सितारे, इनकी रोशनियाँ ख़त्म हो जाएंगी और अल्लाह पाक की ज़ात के अलावा कोई चीज़ दुनिया में बाकी नहीं रहेगी। इस दिन को क़यामत का दिन कहते हैं। कुरान मजीद में इस दिन के बारे में इरशाद है, जो मखलूक ज़मीन पर है सबको फ़ना होना है, यानी ख़त्म होना है। नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे मैदान हशर। तो बच्चों, मैदान हशर क्या है? जब ये सारी दुनिया फ़ना हो जाएगी तो इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से दोबारा शोर फूंकेंगे, यानी दोबारा एक ऐसी ही आवाज़ निकालेंगे जैसी उन्होंने पहले निकाली थी। इससे तमाम इंसान ज़िंदा हो जाएंगे और अपनी अपनी कब्रों से निकलकर अल्लाह ताला के हुज़ूर पेश होने के लिए मैदान में जमा हो जाएंगे। जिस मैदान में लोग जमा होते हैं वो मैदान हशर होगा। कुरान मजीद में इसका ज़िक्र यूँ आया है कि कह दो कि इनको वो ज़िंदा करेगा जिसने पहली बार पैदा किया था और वो सब किस्म का पैदा करना जानता है। अगला टॉपिक है यौम हिसाब। अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ 2 मुकर्रब फ़रिश्ते मुकर्रर कर रखे हैं। ये फ़रिश्ते किरामन कातिबीन कहलाते हैं। यहाँ पर बच्चों 2 सवाल निकलते हैं। एक तो ये कि अल्लाह ताला ने इंसान के साथ कितने मुकर्रब फ़रिश्ते मुकर्रर किए हैं, ये इसका जवाब है 2 मुकर्रब फ़रिश्ते मुकर्रर किए हैं। और दूसरा सवाल है कि फ़रिश्तों के नाम क्या हैं। फ़रिश्तों के नाम हैं किरामन कातिबीन। किरामन कातिबीन क्या करते हैं?
ہر انسان کے دن رات کے نیک اور برے اعمال لکھتے ہیں اور ان کا باقاعدہ ریکارڈ رکھتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، جیسے ایک بچے کا اسکول میں ریکارڈ ہوتا ہے کہ اس نے کتنے سبجیکٹ جو ہیں وہ ٹھیک کیے ہیں، کتنے غلط کیے ہیں، کتنے اس کے مارکس ہیں، اسی طرح ہمارا حساب کتاب یہ دو فرشتے رکھ رہے ہیں۔ اور جب انسان کوئی برا کام کرتا ہے تو وہ بھی لکھ لیتے ہیں، اور جب اچھا کرتا ہے تو وہ بھی لکھ لیتے ہیں، اور اس کتاب کو نامہ اعمال کہتے ہیں، جو کہ انسان کے ہاتھ میں روز قیامت دیا جائے گا۔ انصاف کے دن انسان کو اپنا اپنا نامہ اعمال پیش کیا جائے گا، یعنی وہ کتاب اس دن ہر انسان کو دی جائے گی۔ اور سب سے بڑی نشانی یہ کہ جن لوگوں کو دائیں ہاتھ میں وہ کتاب ملے گی وہ نیک اعمال والے ہیں اور جنت میں جائیں گے، اور برے لوگوں کو بائیں ہاتھ میں وہ کتاب ملے گی، جس سے انہیں اندازہ ہو جائے گا کہ وہ دوزخ میں جائیں گے۔ اور اس دن اس میدان میں ایک، جس کو میدان حشر کہتے ہیں، ایک ترازو رکھا جائے گا۔ اس کے ایک پلڑے میں انسان کے نیک اعمال ہوں گے اور دوسرے میں برے اعمال ہوں گے۔ جو پلڑا جھک جائے گا یعنی نیک اعمال والا تو وہ انسان جنت میں جائے گا، اور اگر برے اعمال والا پلڑا جھک گیا تو وہ جہنم میں جائے گا۔ لاسٹ پوائنٹ ہے بچوں، اس دنیا کی مثال ایک کھیتی کی سی ہے۔ کسان جو فصل چاہتا ہے اسی کا بیج زمین میں بوتا ہے، اور اگر وہ فصل پر پوری توجہ دے، اس کی ہر طرح سے حفاظت کرے تو یقیناً وہ اپنی محنت کا پورا پھل پائے گا۔ انسان اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ بھی ایسا ہے، یعنی جس طرح کسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، اسی طرح انسان بھی جو کرے گا اس کا پھل وہ پائے گا۔ اگر وہ اچھے اعمال کرے گا تو جنت اس کا پھل ہوگا، اور اگر وہ برے کام کرتا ہے دنیا میں تو وہ جہنم میں جائے گا۔ پیارے بچوں، اس سبق کا آخری پوائنٹ ہے عقیدہ آخرت کے اثرات۔ اگر ہمارے دل میں اس چیز کا عقیدہ یا ایمان پیدا ہو جائے کہ یہ دنیا عارضی ہے اور ہم نے ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، تو اس کے کیا اثرات ہوں گے ہماری زندگیوں پر۔ انسان بامقصد زندگی گزارتا ہے، یعنی اگر انسان اس چیز پر ایمان مضبوط کر لے تو وہ اپنی زندگی کو بامقصد بنا لیتا ہے، وہ برے کاموں سے بچ جاتا ہے۔ اس کے دل میں نیکی سے رغبت یعنی محبت اور برائیوں سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ انسان کے اندر احساس ذمہ داری کا حصول ممکن ہو جاتا ہے، یعنی وہ ذمہ دار ہو جاتا ہے کہ میں نے ذمہ داری کے ساتھ اپنے تمام اچھے کام کرنے ہیں۔ انسان اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچ جاتا ہے اور جنت کے حصول اور سزا سے بچنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، یعنی جنت حاصل کرنے کے لیے اس کے دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے، اور جہنم سے سزاؤں سے بچنے کا بھی جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ سبق آخرت کی مشق کو حل کریں گے، درست جواب کا انتخاب کیجیے۔ آخرت کے معنی ہے آخری، قریب، ختم ہونے والی، بعد میں آنے والی۔ درست جواب ہے بعد میں آنے والی۔ اگلا سوال ہے، آخرت پر یقین رکھتے ہیں مومن، کافر، مشرک یا منافق؟ درست جواب ہے مومن۔ سوال نمبر 3، آخرت میں جواب دہی کے تصور سے انسان میں پیدا ہوتی ہے، تو آخرت کے جواب کے خوف سے انسان میں کیا چیز پیدا ہوتی ہے؟ احساس ذمہ داری، دنیا کی خواہش، مال و دولت کی طلب، عہدہ و مرتبہ کی خواہش؟ درست جواب ہے بچوں احساس ذمہ داری، کیونکہ انسان کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہوتی ہے کہ میں نے اچھے کام کرنے ہیں، آخرت میں جواب دہی بھی ہونی ہے۔ سوال نمبر 4 ہے، انسان کی اخروی زندگی کا دار و مدار ہے کس چیز پر؟ علم و فضل پر، شہرت پر، مال و دولت پر یا اعمال پر؟ اخروی زندگی ہے بچوں آخرت کی زندگی، تو آخرت کی زندگی کا دار و مدار اعمال پر ہے۔ سوال نمبر 5 ہے بچوں، قیامت کے دن سور پھونکیں گے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام یا حضرت اسرافیل علیہ السلام؟ درست جواب ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ اگلا سوال ہے بچوں، خالی جگہ پر کیجیے۔ آخرت کا مطلب ہے کہ قیامت کے دن پر ایمان لانا۔ دنیا کی زندگی بس ایک کھیل کود ہے۔ عقیدہ آخرت پر یقین رکھنے سے انسان اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچ جاتا ہے۔ انصاف کے دن ہر انسان کو اس کا اعمال نامہ دیا جائے گا۔ دنیا کی مثال ایک کھیتی کی سی ہے۔ اگلا سوال ہے بچوں، مختصر جواب دیجیے۔ پہلا سوال ہے بچوں، آخرت سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے آخرت سے مراد ہے بعد میں آنے والی زندگی۔ سوال نمبر 2 ہے، جنت میں کون لوگ جائیں گے؟ نیک اعمال کرنے والے لوگ جنت میں جائیں گے۔ سوال نمبر 3 ہے، آخرت کی اہمیت کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بیان کیجیے۔
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لذتوں کو ختم کرنے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ آخرت میں کامیابی کے لیے ہمیں کون سے اعمال کرنے چاہیے؟ آخرت میں کامیابی کے لیے ہمیں نیک اعمال کرنے چاہیے۔ سوال نمبر 5 ہے بچوں، عقیدہ آخرت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ عقیدہ آخرت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ یہ زندگی عارضی ہے، ایک دن ہمیں اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ کا یہ سبق ختم ہوا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ سبق کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔